अस्सलाम वालेकुम, खबरदार में खुशामदेद। मैं हूं आपका होस्ट आफ्ताब इकबाल। ख़वातीन हज़रात, हमारा सेगमेंट है फिल्म, किताब और लोग, और एक छोटी सी वजाहत के साथ हम आगाज करेंगे, और वो ये कि बेशुमार व्यूअर्स ने एतराज किया है कि आप हर वक्त क्लासिकल लिटरेचर के पीछे पड़े रहते हैं, विक्टोरियन नॉवेल्स डिस्कस करते हैं, कोई मॉडर्न नॉवल या बेस्ट सेलर खास तौर पे भी डिस्कस किया करें, और जोर ज्यादा बेस्ट सेलर्स पे था। चुनाचे आज से हम इस सेगमेंट में बेस्ट सेलर्स की ब्लेंडिंग भी शुरू कर रहे हैं और आगाज करेंगे सिडनी शेल्डन के इफ टुमारो कम्स से। बहुत अच्छा नॉवल, एक बड़ी कंसाइज और फोकस्ड स्टोरी है, और ये नॉवल 1985 में छपा, 86 में यानी फौरी तौर पे इसके ऊपर एक मिनी सीरियल बना 3 एपिसोड्स का, लेकिन मैं समझता हूं कि इसके ऊपर एक फीचर फिल्म भी बननी चाहिए थी, इसलिए कि सिडनी शेल्डन एक बहुत बड़ा स्क्रीन प्ले राइटर भी था। उसके स्क्रीन प्लेज को ऑस्कर तक मिल चुका है। कहानी का वन लाइनर आपको हम बाद में सुनाते हैं, पहले तारुफ कराते हैं डमी म्यूजियम से आए सिडनी शेल्डन और इस नॉवल के मरकजी किरदार ट्रेसी विटनी से। क्या हाल है जनाब आपका? भाई जी तुझे सुनाओ, तू भी ठीक ठाक है? यस सर ये सिडनी शेल्डन है? हाँ जी, सिडनी शेल्डन। मैं तो रहता खोता ड्राई क्लीन होया। अरे मेरी भी कुछ बात कर लो, मैं भी यहाँ आई हूँ। ये इस कहानी का मरकजी किरदार। ये कौन है जी? ये ट्रेसी विटनी है, और कौन है? ट्रेसी विटनी तेंज दसना जो मेरी फूफी है। अरे कम बखत मारे, मेरी शक्ल तेरी पुप्पी जैसी है क्या? शुक्र कर मैं तेन फूफा नहीं कहता। वो मैनू आप पुत्र, मैं तेरा फूफा लगदा भी यार। मैं तेरी उस फूफी नहीं जानती। अच्छा जी, ये दोनों कौन है? ये मंगन वाले ने। हज़रात, आज हमें ज्वाइन किया है 2 नए फनकारों ने। ये हमारे साथ इस शो में इंशाल्लाह एक तवील इनिंग्स खेलेंगे, सरदार कमाल और ख्वाजा मसूद। सर इन्हें सुना जो ख्वाजा मसूद केड़ा है? ये सेंटर में ख्वाजा साहब बैठे हैं, और जो ढेर ये लगा है। लेकिन सर इनका नाम PPW मशहूर है। PPW जी, वो क्या है? पप्पू पेंचर वाला। क्यों जी? सर पप्पू मुझे प्यार से कहते हैं। असी फिर अपनी किताबा लेके निकल जाइए। अब कोई पप्पू आ गया, कोई पेंचर आ गया है। अच्छा जी, ये पेंचर वाला क्या, इसका क्या मतलब? सर इनकी शॉप है, पेंचर लगाते हैं। तो पेंचर आके उत्ते बैठ जाते हैं। अच्छा जी, आप क्या चाहते हैं? आपको पप्पू कहा जाए या क्या नाम? जल्दी करें। सर जी केड़ा पप्पू? परोठे दी एक बुरकी करदा पप्पू। अच्छा जी, हम बात करेंगे ट्रेसी विटनी के साथ। आप इतनी ज़हीनो फतीन बैंकर थी, इतनी स्मार्ट थी, और एक मामूली से 3rd क्लास से वकील ने आपको बेवकूफ बना दिया। असल में बात पता है क्या, मैं बड़ी मासूम होती थी, ये चोर बनने से पहले की बात है। अरे ये चोर भी सी। ओहो हो, चोर, ऐसी वैसी चोर? पूरे यूरोप में, अमेरिका में इसकी धूमें थी। ये तो प्यो भी चोर सी। ये एक बड़ी मासूम और खुश इखलाक, बड़ी नफीस औरत की बेटी थी। उसकी एक फैक्ट्री थी जिसमें ये स्पेयर पार्ट्स बनाया करते थे, लेकिन ये एक बैंकर थी। इसकी वालदा को चकमा देकर एक शख्स ने सारा बिजनेस हथिया लिया। वो बेचारी बैंकरप्ट हो गई और इसी गम में उसने खुदकुशी कर ली। ओए होए, इसका मतलब कि महाराणा ट्रक होया। अबे मेरी अम्मी के बारे में कोई बात ना करियो, टक का बच्चा। नहीं, टक का मतलब यह है कि कोई द्रो हो जाना, कोई हाथ हो जाना, फ्रॉड हो जाना। असी बाहरों है, सन की पता द्रो की होता है। यस ये वालदा के फ्यूनरल से फारिग होती है तो उस शख्स के पास जाती है जो रोमानो इसका नाम है, जो एक बहुत बड़े माफिया डॉन के लिए काम करता है। ये पास एहतियातन एक पिस्तौल भी रख लेती है कि मैं उसे डरा धमका के, हालांकि ये इसकी मासूमियत थी, बेवकूफी थी, ऐसे होता नहीं। उसे जा कहती है कि यहाँ पर एक स्टेटमेंट दो, उस पर साइन करो कि तुमने मेरी माँ को इसमें फंसाया है, एक्चुअली उस बेचारी का कोई कसूर नहीं, तुम हो असल फ्रॉडी है, वरना मैं तुम्हें गोली मार दूंगा। तो वो कहता है ये हाथ पिस्तौल उठाने वाले नहीं है, तुमसे चलेगा नहीं। तो इसी दौरान वो इसको काबू कर लेता है, पिस्टल छीनने की कोशिश करता है, दोनों गुत्थम गुत्था होते हैं। इसी तगोदौ में पिस्टल चल जाता है। पिस्टल नहीं होता, एक्चुअली रिवॉल्वर होता है, टू बी प्रिसाइज। सर रिवॉल्वर तो पिस्तौल च की फर्क होता है? पिस्तौल जो है वो पिस्टल होता है जिसके अंदर चेंबर होता है, चेंबर में गोलियां होती हैं। चैम्बर ऑफ कॉमर्स। चेंबर ऑफ कॉमर्स। वाह वाह। कॉमर्स नहीं होता, कॉमर्स होता है। चार्ल्स नहीं होता, चार्ल्स होता है। बाबू मैं तेन की कहा सी?
تو ایک عذاب چ پھسن لگا ہے بڑا رنگین بیڑے رہا منہ سانو کد لیے بلایا جی ہم کہاں تھے؟ پستول پہ پسٹل یہ ہوتا ہے اور ایک ہوتا ہے کمانچا جس کے اندر 6 گولیاں ڈلتی ہیں جو گبر سنگھ اس طرح کرتا ہے اس کو ریوالور بولتے ہیں. تے کریسی کول کی سی؟ کریسی نہیں ٹریسی. اوہی ٹریسی کول کی سی؟ اس کے پاس ریوالور تھا. ریوالور چل جاتا ہے وہ زخمی ہو جاتا ہے. یہ بھاگتی ہے وہاں سے یہ سمجھتی ہے کہ مر گیا ہے تو اسے رستے میں ایک پولیس مین پکڑ لیتا ہے. اسے حوالات میں بند کر دیا جاتا ہے. اس کو ایک وکیل آ کے ملتا ہے اور بتاتا ہے کہ فکر مت کرو تینوں پھانسی ہونے لگی. تو کہتا ہے کہ سرکار نے مجھے تمہارا وکیل مقرر کیا ہے. یہ وکیل بھی مافیا کے پیرول پہ ہوتا ہے. چنانچہ ہوتا یہ کہ وہ اس کو مناتا ہے کہ تم ایک ایسی سٹیٹمنٹ دو کہ جس میں گلٹی پلیڈ کر دو. تم کہو کہ میں نے یہ جرم کیا ہے. وہ یہ بھی کہتا ہے کہ فکر مت کرو وہ زندہ ہے اس کا زخم گہرا نہیں ہے گولی چھو کے گزر گئی لیکن جو تصویر وہاں سے غائب ہوئی ہے $500,000 کی وہ اصل مسئلہ ہے. تم اگر گلٹی پلیڈ کر دو کیونکہ اس نے تم پر الزام لگایا کہ تم نے اس پر قاتلانہ حملہ کیا اپنی طرف سے مار کے پھینک گئی اور اتنی قیمتی پینٹنگ اڑا کر لے گئی ہو. تم جب اقبالی بیان دے دو گی تو عدالت کا بہت سا قیمتی وقت بچے گا سرکار کا روپیہ بچے گا. وہ اس کے عوض تمہیں چھوٹی مختصر سزا دیں گے ورنہ تو تم 15 سال کے لیے گئی. یہ بیچاری ناسمجھی میں اس کی بات مان لیتی ہے اور جج بھی وہ انتہائی کرپٹ ہوتا ہے آگے بیٹھا ہوا. وہ کہتا ہے کہ تم نے یہ جرم کیا ہے اینڈ آئی ول میک شیور کہ تمہیں اس کی سزا ملے. وہ اس کو 15 سال سزا دیتے. یہ بہت چیختی چلاتی ہے کہ میں بے قصور ہوں. مجھے اس وکیل نے جس کا نام پیری پوپ ہے ایک پیری پوپ نے مجھے اس پر اکسایا تھا. میں نے نہ کوئی جرم کیا اور نہ میرا اس ڈکیتی کے ساتھ کوئی تعلق ہے. یہ پھر جیل جاتی ہے. بڑی دردناک کہانی آگے جا کر اس پر بڑا جیل میں ظلم ہوتا ہے. لیکن اس کی خوش قسمتی کہ جیل وارڈن کی بیٹی کی اسے نینی بنا دیا جاتا ہے اور ایک دن وہ بچی جھیل میں ڈوبنے لگتی ہے تو یہ چھلانگ لگا کر اسے بچا لیتی ہے. حالانکہ ایک تو اسے تیرنا نہیں آتا لیکن پھر بھی اسے خود مرتے مرتے بچتی ہے اسے بھی بچا لیتی ہے. اور دوسرا یہ وہ دن تھا جس دن اس نے فرار ہونا تھا جیل سے. اس کے فرار کا پورا پلان تیار ہو چکا تھا. لانڈری وین کے ذریعے اس نے جانا تھا. اے میں لکھی ہے ساری نال میرا بھی تو ذکر کرو نا. یس بھائی تم ہی نہ لکھی ہے کمال ہے. اچھا اگے کی ہوندا ہوتا دسو. تو اس ریاست کا گورنر اس کو پارڈن دے دیتا ہے فل پارڈن. تو گورنر سیاسی پوائنٹس سکور کرنے کے چکر میں اس کو رہائی دے دیتا ہے. اب یہ باہر جا کر سب سے پہلے تو سکور سیٹل کرتی ہے چونکہ بہت کمال کی بینکر ہوتی ہے. یہ بینکنگ کے چکر میں ایسا ڈالتی ہے کہ جو رومانو اس کے اکاؤنٹ میں لا تعداد پیسے اکٹھے ہونے شروع ہو جاتے ہیں. پھر یہ اس کے باس اور ساٹی کو انفارم کرتی ہے کہ اس نے فرار ہونا ہے. تمہارا پیسہ چرا کر یہ جو پینٹنگ تھی یہ اس نے بیچ دی ہے. وہ آ کے اس کو قتل کر دیتا ہے. پیری پوپ کو بھی قتل کر دیتا ہے. یہ بھی اس کے ساتھ ملا ہوا ہے. اور وہ جج جس کا نام جج لارنس ہے وہ سیر سپاٹے کے لیے ماسکو گیا ہوا ہے. اس کے پیچھے وہ ایک کوڈڈ لیٹر اسے بھیج دیتی ہے. اس تحریر سے ہی امپریشن ملتا ہے کہ یہ امریکہ کا کوئی سپائے ہے. اب اس دور کا یعنی 1985 کا سوویت یونین وہ تو امریکہ سے جانے والی چڑیا کو بھی پڑھتے ہیں تو ہر چیز وہ پڑھتے تھے. انہوں نے دیکھا کہ یہ تو کوئی جاسوس ہے. وہ اس کے اوپر ایک مقدمہ چلاتے ہیں. ٹھیک 15 سال کے لیے اسے اندر کر دیتے. پھر ایک اور انتقام بڑا دلچسپ وہ لیتی ہے اور وہ اپنے لور سے چارلز جس کے ساتھ اس کا معاشقہ چل رہا ہوتا ہے. چند دن بعد ان کی شادی ہونی ہوتی ہے. وہ ایک ارب پتی فیملی کا بیٹا ہوتا ہے. اس کے ماں باپ اس کو ٹریسی کو پسند نہیں کرتے کیونکہ یہ بیچاری لوور مڈل کلاس سے اس کا تعلق ہے. وہ اپنے ہی لیول کے خاندان کی لڑکی شارلٹ سے لیکن وہ اس سے شادی کرنے کے بجائے اس سے کرنا چاہتا ہے. وہ اتفاق سے چند دن کے لیے مڈل ایسٹ گیا ہوتا ہے. پیچھے یہ واردات ہو جاتی ہے. اس کی خبر سن کے وہ اس سے بھاگ جاتا ہے چونکہ بزدل ہوتا ہے کہ میری بیوی چوری چکاری کرتی پھر رہی ہے. یہ بڑی دکھی ہوتی ہے کہ تم نے میرے ساتھ اتنی بے وفائی کی. اور جس وقت یہ تیار ہو کر انتقام لینے چارلز کے پاس جاتی ہے
تو ہوٹل میں بیٹھے سارے اپنے فیملی والے کھانا کھا رہے ہوتے ہیں, تو وہ دیکھتی ہے کہ چارلز اور شارلٹ ایک دوسرے سے اتنے بور ہوئے ہیں کہ نہ وہ بات کر رہے ہیں, کیونکہ شارلٹ بہت خوبصورت لیکن بور عورت ہوتی ہے. وہ کہتی ہے آئی تو میں تم سے انتقام لینے تھی, لیکن قدرت نے تم سے اتنا شاندار انتقام لیا کہ تم اور شارلٹ دونوں ایک دوسرے کی سزا, اس لیے میں تمہیں تمہارے حال پہ چھوڑ کے جا رہی ہوں کہ تمہاری یہ سزا کا تسلسل قائم رہ سکے. واہ واہ اگے سر تو ماما کومے کے بیگ لکھیے. ہاں تم رائٹر ہو اس کے. نہیں مزہ بڑا آ رہا سی نا. تے پھر خالہ جی بینک چ واپس جاب کر. نو, پھر یہ ڈکیتیاں شروع کرتی ہے. میں تو کتاباں چ انہیں پیسے نہیں کمائے جنہیں نے ڈکیٹیاں چ کمائے نے. یس. اور پھر ایک اپنے ہی جیسے ایک اچکے چور کے ساتھ محبت کرنے لگتی ہے, اور الٹیمیٹلی دونوں اکٹھے ہو جاتے ہیں. جی 15 سال قید سزا سننے کے بعد کیا فیلنگز تھی؟ بہت اچھی فیلنگ تھی. میں تو وہاں پہ لڈیاں ڈال رہی تھی. تو ہر وقت اس طرح اکتائی کیوں رہتی ہے؟ تو میرے ساتھ دنیا نے کیا تھوڑا ہے, کیا کچھ نہیں کیا. اچھا انہیں تھے دسن نہ بہ جائیں, سارا ایگزام رائٹر تھے نہ لا دیں گے. اچھا تم نمونیا سے مرے تھے, تمہیں پتا ہے 1987 میں یہ مرا. تو کیا وجہ ہے؟ سردی زیادہ لگتی تھی, داڑھی تو نہیں تھا. جگت کرنے کی کوئی لوڑ آئی؟ اس میں زیادہ تر لڑکیاں ہی کریکٹر مین ہیں. ویسے واقعی بتاؤ نا, تمہارا مین کریکٹر عورت ہی کیوں ہوتی ہے؟ تو کی اعتراض ہے؟ مینوں عورتیں چنگیاں لگ دیں, میں مین کریکٹر دے دینا. یس. اچھا عورتیں اسے واقعی اچھی, اس نے 3 شادیاں کی تھی بائی دا وے. اصل سے عورتیں چورنیاں بہت اچھی ہوندی ہیں, یہ تجربہ مینوں گھروں ہوا ہے. اچھا جی, اس بندے نے 10 سال کی عمر میں اپنی نظم بیچی تھی. پہلی نظم اس کی 10 سال کی عمر میں $10 میں بکی تھی. یہ چھلے رائٹر تھے. اور دیکھو نا, کمال یہ ہونا چاہیے, آپ اتنے مہنگے رائٹر ہوں اور پھر آپ اس قیمت کے شان شان لکھتے بھی ہیں کہ مسٹر بلاک بسٹر کے نام سے مشہور ہو گیا تھا. 30 ملین کاپیز بک چکی ہیں اس کے ناولز کی. 30 ملین 30 ملین یعنی 3 کروڑ کاپیاں. اب دیکھ لو بیویاں میری مڑ بھی تیر نہیں سن. یس. اچھا جی بچپن چ عورتوں سے کی کرتے رہے ہو؟ کہتے کول پوچھتا پہ ہیں, میرے کو یا باجی اور کولو؟ ساری واقعی نے کتاباں لکھی ہیں. جس طرح بول رہے ہو جو بندہ تو کندھا نہیں لکھ سکتا. کندھا لکھنا پتا کیا ہے؟ میں چ نہیں اڑتا, مینوں پتہ کندھا لکھنی کی ہوندیاں نے. میں کوئی سچی مچی شیلٹر نہیں ہاں. شیلٹر پتر نصیبہ والے ایڈا وڈا رائٹر تہاڈے ہتھی آیا ہے, کوئی سودا سودا منگانا تے منگا لو میرے کولو. اچھا میرا اپنا ریڑا بھی ہے. سر میں بھی بہت ناول پڑھتا ہوں, مثلاً الف لیلا, عربین نائٹس. جی عریبین ڈیلائٹس. عربین ڈیلائٹس ایک مٹھائی کی دکان ہے. میرا ناولسٹ اصل میں حلوائی ہے. تجھے کھا دی ویسے مٹھائی؟ جی کافی کھائی ہے میں نے. بہت میٹھی ہے شیرے والی. نہیں شیرے والی نہ کھاؤ, اس میں ایک مٹھائی ہے ہریسا, وہ کھاؤ, اس میں کم شیرہ ہے, اس میں گوشت ہوتا ہے. نہیں وہ گوشت والا ہریسا اور ہے, یہ مٹھائی ہے ہریسا. اسی کیوں انہیں جہل ہے یار؟ یہ جہالت نہیں ہے, یہ غربت ہے. اچھا ناول میں نے بھی بہت پڑھے ہیں. ہاں جی, خربوزے کی واپسی, پراٹھے کا پینچر. کس کا؟ پراٹھے کا. پاپو صاحب اپنا کوئی یادگار واقعہ؟ ایک دن میں سویبا تھا تو 4 پائی ٹوٹ گئی, میں دکان پہ بیٹھا ہوا تھا اور دکان بیٹھ گئی. یار بات تو کر لینے دو. سر چیزیں انجی برہم ہون گی. اچھا جی میں دکان تے لیٹے ہوئے ہیں سن, تے ٹویا پہ گیا. اچھا پینچر لا لیتے ہو؟ ہاں بلڈوزر کا پینچر لایا کبھی؟ ہاں تو کیا بلڈوزر کو پنکچر نہیں لگتا ہوگا؟ لگتا ہے سر. جو تم کہنا چاہ رہے ہو نا وہ روڈ رولر ہے, وہ بلڈوزر نہیں ہے. ٹھیکیداری کا کام بھی کرتا. تو دن رات ملتے گا بریک, اسٹے ود اس. ویلکم بیک. جی سر آپ پاکستانیوں کی اخلاقی گراوٹ پر تنقید کرتے ہیں, کیا یہ قوم واقعی اتنی ناسمجھ ہے جتنا آپ سمجھتے ہیں؟ میں اس سے بھی زیادہ سمجھتا ہوں. پاکستانی قوم انتہائی ناسمجھ قوم ہے. میں اور کوئی برا سابقہ لاحقہ اس کے لیے استعمال نہیں کرتا, لیکن انتہائی ناسمجھ ہے. معصوم بھی نہیں ہے, بے وقوف بھی نہیں ہے, ناسمجھ ہے. آپ اسی سے اندازہ کیجئے کہ ہم حرام کی کمائی سے حلال گوشت تلاش کرتے پھرتے. یعنی جس سے بھی پوچھو وہ کہے گا کہ اس ملک میں اسلامی نظام ہونا چاہیے. جی اسلامی نظام ہمارے ہر مسئلے کا حل ہے. اسلام اسلام اسلام, بڑے جذباتی ہو جاتے ہیں, لڑنے مرنے کٹ مرنے پر تیار ہو جاتے ہیں. سب سے بڑی ٹیکس چور قوم یہی ہے. یعنی 20 کروڑ آبادی ہے
اور 7 لاکھ اس میں سے ٹیکس دیتا ہے. اور کبھی اصلاح کی کوشش کر کے دیکھ لیں, کبھی کوئی سمجھانے کی کوشش کی, پنجابی کہتے ہیں مت دینے کی کوشش کر دیں, وہ آگے سے ایسا لاجواب کر دیں گے آپ کو کہ جناب میرے اکیلے سے کیا ہوتا ہے, آوے کا آوے بگڑا ہوا ہے, اس کو سمجھاؤ, اس کو سمجھاؤ, اس کو سمجھاؤ, پھر میرے تک آنا. جب یہ ایک اجتماعی سوچ بن جاتی ہے تو پھر ایک خطرناک چیز کریٹ ہوتی ہے, اس کو کہتے ہیں ڈومینو ایفیکٹ. اب ڈومینو ایفیکٹ کیا ہے؟ آپ لائن میں اینٹیں کھڑی کر دیں ورٹیکل 4-4 انچ کے فاصلے پر, اور ایک طویل فہرست 1 کلومیٹر تک کھڑی کر دیں, ہلکے سے اشارے کے ساتھ ایک اینٹ گرا دیں, وہ دوسری پہ گرے گی, دوسری تیسری پہ گرے گی, اور آپ دیکھیے گا پورے 100 کلومیٹرز بھی ہوں گے نا, سب کے سب گر جائیں گے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ سپر مارکیٹ میں یہ لوگ جاتے ہیں تو کس خشوع و خضوع کے ساتھ پروڈکٹس کے انگریڈینٹ پڑھ رہے ہوتے ہیں, کہیں کوئی ایسا انگریڈینٹ نہ ہو جو حرام ہو, اور اس وقت یہ فراموش کر دیتے ہیں کہ آج سارا دن ہم کس طرح سے یہ نیک کمائی اکٹھی کرتے رہے, کتنوں کا حق ہم نے مارا, کتنے جھوٹ ہم نے بولے, کتنی قسمیں کھا کر ہم نے جھوٹا اور جعلی سودا بیچا ہے. آپ دیکھیے کہ قرآن اندازی ہوتی ہے مختلف سرکاری اور غیر سرکاری کمپنیز میں عمرے کی, تو اس قرآن اندازی میں جعل سازی کرتے اور کرواتے ہیں. جانا کہاں ہے؟ اللہ کے گھر. 10-10 کاپیاں ڈال دیتے ہیں اپنے آئی ڈی کارڈ, اور پتہ نہیں کیا کچھ کرتے ہیں. پھر پاکستان کے جملہ سکینڈلز میں جو شہرت دوام حاصل کر گئے وہ حج سکینڈلز ہیں, اور 1 سے زائد ہیں. یعنی حج کو ہم وسیلہ فراڈ بناتے ہیں. میں یہ نہیں کہتا کہ فراڈ مت کرو, یہ پند و نسائے کا کام ایک حد تک ہم کر سکتے ہیں, اس سے زیادہ نہیں. میں یہ ضرور کہوں گا کہ خدا را اپنی فیلڈ ہی چینج کر لو یار. مطلب ویزے میں فراڈ کر لو, حج کے کوٹے میں, گروپس میں, وہ جو مکتب بنتے ہیں ان میں فراڈ تو نہ کرو. آپ نے کبھی نہیں دیکھا سرکاری گاڑیوں میں قربانی کے بکرے ڈھوئے جا رہے ہیں؟ میں نے اپنی آنکھوں سے ایسے پولیس آفیسرز دیکھ رکھے ہیں جو زبردستی رشوت کے طور پہ بکرے لیتے ہیں اور چھینتے ہیں اور پھر اس کی قربانی چڑھاتے ہیں. یعنی یہ نہ سمجھی نہیں تو اور کیا ہے, بات نہ سمجھی کی ہو رہی ہے نا. بالکل جی. یہ کیسے ممکن ہے کہ کوئی سمجھدار چور یہ حرکت کرے؟ آپ افطار پارٹیاں لے لیں. افطار پارٹی کیا ہے؟ افطار, روزہ افطار کروانا جی. ایسا اس میں تعیش برتا جا رہا ہے, ایسی ایسی ڈشیں ہوتی ہیں, ایک اکٹھا کر رکھا ہوتا ہے چوروں اور ڈکیتوں کا مجمع, اور وہ پیسے کس کے ہوتے ہیں؟ کرپشن کے پیسے ہوتے ہیں, چوری کے پیسے ہوتے ہیں, میری اور آپ کے پیسے چوری کیے ہوتے ہیں. اور کیوں کی جا رہی ہے یہ؟ ایک تو پی آر کے لیے کہ پبلک ریلیشننگ ہو رہی ہے, نمبر 2 اللہ راضی ہوگا, جتنوں کو روزہ افطار کروا دو نیکیاں تو لکھی جائیں گی نا. نعوذ باللہ, اللہ کو علم نہیں ہے کہ یہ نیکی کس پیسے سے ہو رہی ہے. اب چند روز پہلے ایک سچا واقعہ آپ کو بتاؤں, ہمارے ایک عزیز دوست نے بتایا کہ, اور اس کی صحت پر مجھے ایک رتی بھر شک نہیں, کہ ایک پولیس آفیسر ASI ریسنٹلی اس نے پری میچور ریٹائرمنٹ لے لی, اور اس سے پوچھا گیا کہ بھائی یہ تم نے کیوں کیا؟ تو کہنے لگا کہ میرے بچے بڑے ہو گئے ہیں, بیٹیاں بھی بیمار ہیں, بیٹے بھی بیمار ہیں, کوئی بھی تندرست نہیں ہے گھر میں, اور مجھے خوف آتا ہے کہ آج تک میں انہیں رزق حرام کھلاتا رہوں, وہی ان کے خون میں دوڑ رہا ہے, اور جب تک اس کا اثر رہے گا یہ بیماری سے نہیں بچیں گے. چنانچہ میں نے یہ نوکری چھوڑ دی ہے, میں پینشن پہ گزارا کروں گا. مجھے بڑوں نے سمجھایا ہے کہ بھائی آج تک رشوت کی, کرپشن کی جو دلدل میں دھسے ہوئے تھے, اس سے نجات کا واحد طریقہ ہے کہ جو جمع پونجی ہے اس سے کوئی مدرسہ کھول لو, کوئی مدرسہ, تعلیم دو لوگوں کو, قرآن کی تعلیم دو, دنیا کی تعلیم دو, آخرت کی تعلیم دو, شاید تمہارے گناہ دھل جائیں. یہ تو سمجھ کی بات ہے. اگر دیکھا جائے تو وہ شخص ہدایت یافتہ ہے, کیونکہ توبہ کا دروازہ کبھی بند نہیں ہوتا, اور ہم کون ہوتے ہیں اس پر انگلی اٹھانے والے؟ اگر اس نے توبہ کر لی صدق کے دل سے تو معاف کرنے والا وہ ہے جس نے وعدہ کر رکھا اپنی قسم اٹھا کے کہ تم توبہ کرو, میں نے لازم کر لیا کہ میں تمہیں معاف کروں. لیکن بات ہو رہی ہے ان ناسمجھوں کی, ان احمقوں کی, کہ جو کرپشن کے پیسے سے جا کے داتا صاحب 70 دیگیں دے رہے ہوتے ہیں. وہ اپنے رزق کو صاف کرنے کا ایک خود ساختہ طریقہ ہے. جیسے کہتے ہیں نا زکوٰۃ تمہارے رزق کو صاف کرتی ہے جی, کہ بھولے چوکے بعض اوقات آپ کہیں کو کر بیٹھتے ہیں تو زکوٰۃ جو ہے ساری اگلی پچھلی کسریں نکال دیتی ہے. لیکن یہ اگر آمدن کیا ہے تو الگ بات ہے, سہون جو کچھ ہو گیا وہ ہو گیا, تو ان کو پاک صاف مصفہ کرنے کا طریقہ زکوٰۃ ہے. یہ ڈیلی غریب کا حق مارتے ہیں, یتیموں کا حق چھینتے ہیں,
یہ ولچرز کی طرح بیواؤں کے پلاٹوں پر قبضہ کرنے کے لیے جھوٹا قرآن اٹھاتے ہیں اور پھر اس منافع سے اس پیسے سے جا کر 100 دیگیں دے دیتے ہیں. کہتے ہیں جناب اللہ نے تو کوانٹٹی دیکھنی ہے نا کہ ہم نے کتنے لوگوں کو رزق دیا. بڑا دردناک انجام ہے ان لوگوں کا جو اس خوش فہمی میں مبتلا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے گناہوں سے صرف نظر کرے گا. آخر اس نے جو الاؤ دوزخ میں جلا رکھا ہے اس کے لیے ایندھن کا بندوبست بھی تو کر رکھا ہے نا. یہی لوگ ہوں گے جو بہترین ایندھن ثابت ہوں گے. خواتین حضرات, we'll take a break. Stay with us. ویلکم بیک. خواتین حضرات, آج کی فلم ہے آنسو بن گئے موتی. نہایت شاندار لیرکس ہیں قتیل شفائی کی اور موسیقی ترتیب دی ماسٹر عنایت حسین نے, گایا احمد رشدی نے, پیش کرنے جا رہے ہیں بلال علی میر. اگر میں بتا دوں میرے دل میں کیا ہے تو مجھ سے نگاہیں چرا تو نہ لوگے. ہائے اگر بڑھ گئی میری بےتابی دل کہیں مجھ سے دامن چھڑا تو نہ لوگے. ہائے اگر میں بتا دوں. زباں چھپ رہے تو نظر بولتی ہے, زباں چھپ رہے تو نظر بولتی ہے, نظر چپ رہے تو زباں ڈولتی ہے. کوئی راز دل کا جو کھل جائے مجھ سے تم اس کو فسانہ بنا تو نہ لوگے. ہائے اگر میں بتا دوں. نئے سے نیا کی برسا رہے ہو, ابھی تو مجھے تم ہی تڑپا رہے ہو. نئے سے نیا تی برسا رہے ہو, ابھی تو مجھے تم ہی تڑپا رہے ہو. جو میں نے لگائی کوئی چوٹ دل پر تو دل کی لگی کو چھپا تو نہ لوگے. ہائے اگر میں بتا دوں. دکھا کر امنگوں کی گل پوش راہیں, دکھا کر امنگوں کی گل پوش راہیں, بلا تو رہی ہیں تمہاری نگاہیں. محبت کے راستے پہ جب آ گیا میں قدم اپنا پیچھے ہٹا تو نہ لوگے. ہائے اگر میں بتا دوں میرے دل میں کیا ہے تو مجھ سے نگاہیں چرا تو نہ لوگے. ہائے اگر میں بتا دوں. برافو, برافو. ویلکم بیک. خواتین حضرات, پنجاب کا ایک دور افتادہ ضلع ہے لیا, اور وہاں پر قائم ایک ہاسپٹل جس کا نام نواز شریف کے ساتھ منسوب ہے, یعنی نواز شریف ہسپتال. وہاں پر کرپشن کی انتہا کر دی گئی. چیف منسٹر کے سامنے تحقیقاتی کمیٹی نے جو فگرز پیش کیے ہیں ان کے مطابق یہاں کم از کم 600 گنا مہنگا ایکوپمنٹ خریدا گیا, یعنی اصل قیمت سے 600 ٹائمز زیادہ, ناٹ 600%, 600 ٹائمز زیادہ.
जिसका मतलब है लाख रुपए का बिल करोड़ रुपए की शक्ल में भी पेश किया गया। वैसे तो हर दूसरे सरकारी अस्पताल की सूरत हाल इससे भी ज्यादा परेशान कुन है, लेकिन अहम बात यह है फोकस में जो अस्पताल है वो हाकिम वक्त के नाम से जाना जाता है। इसलिए किबला वजीर आजम साहब आपको थोड़ी सी केयर करनी चाहिए, बल्कि बेहतर तो यह था कि आपके भाई साहब भी केयर करते, क्योंकि आपके भाई साहब के नाम से हमारे इलाके में जो अस्पताल है शहबाज शरीफ गायनी अस्पताल, वो तो ठीक ठाक चल रहा है। तो नवाज शरीफ साहब को भी कोशिश करनी चाहिए कि हर वो इदारा जो इनके नाम से मंसूब है उसको जाती उसकी निगरानी करें, कुछ थोड़ा सा फॉलो अप भी किया करें। और तुरफा तमाशा ये है कि मोहतरम वजीर आजम 40 नए अस्पताल कायम करने जा रहे हैं। तो जनाब अगर तो उनकी फेट वो होगी जो लैया के अस्पताल की है, तो इससे बेहतर है आप 40 नए मुर्गी खाने बना लें, कुछ 40 नई शुगर मिलें लगा लें, कोई 40 नए पावर प्रोजेक्ट्स लगा लें, और नहीं तो ओवरहेड ब्रिजेस ही बना लें, फ्लाईओवर्स बना लें। अस्पतालों की जान छोड़े रखें। आज इस हवाले से हम सूरत हाल डिस्कस करेंगे पंजाब के अस्पतालों की, जहां अमूमी तौर पर गदर की कैफियत है, और वो यंग डॉक्टर्स जो कल तक हड़ताल पर थे, सड़कों पर थे, एक नेगोशिएशन के बाद हुकूमत ने बहुत सारे उनके मुतालबात तस्लीम कर लिए हैं। अब उम्मीद की जाती है कि पूरी स्ट्रेंथ के साथ ये अस्पताल यहां भी चालू होंगे, और केपी खैबर पख्तूनख्वा जहां एक बहुत बड़ा मसला एनेस्थीसिया का है, इस हवाले से डॉक्टर्स की शदीद किल्लत है, वहां पर 35 सीट्स हैं ख्वातीन हज़रात, लेकिन उनमें सिर्फ 5 फिल हुई हैं, 30 सीट्स आर स्टिल वेकेंट। और सर क्या हाल है, ठीक हो? और तुम डॉक्टर कब से बन गए हो? सर जिन्हें दिन जी यंग डॉक्टर की हड़ताल नहीं सी, अच्छा, उदो ही मेरी प्रमोशन हुई है। तुम्हें प्रमोट करके डॉक्टर बना दिया? मेरे 2 भाई नलका ठीक करते सन, अच्छा, उन्होंने जो एक कार्डियोलॉजिस्ट हो गया जी। और सुनाओ भाई जी, ठीक ठाक हो? हाँ मैं ठीक ठाक हूँ। ये तुम्हारे साथ क्या चीज पड़ी हुई है? ये कोई लाश नहीं पई हुई। ये मेरे नवे टेनन ने। अच्छा, किराएदार है तुम्हारा? जी नवा किराएदार जनाब। वो पुराना किधर गया? ਉਹਨੂੰ ਇੱਥੇ ਆਰਾਮ ਨਹੀਂ ਸੀ ਆ ਰਿਹਾ। अच्छा, हाँ वो डंगर अस्पताल दाखिल हो गया है। ओए के साहब ਨੂੰ सलाम कर। खान साहब ये भी खान साहब ने। अच्छा, तुम्हें मिलते खान साहब ही हैं? इस बारी मैंने सरंगी वेच के एडवांस दिता इन्होंने। अच्छा, यानी ये खान साहब बजाने वाले? जी सर। खान साहब पुट्टो साहब ਨੂੰ सलाम करो। खान साहब ओए उठ वाह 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 जी वो पे खैर होवे बाबा की दर्शन कराए थे चौधरी साहब। अच्छा खान साहब, आप अस्पताल किस सिलसिले में आए? मैं जी शनाख्ती कार्ड बनाना है जी। यार आप जुगते करने लग गए। अच्छा ये भी बदतमीज ने। कुट्टी भी जान नाल नाल चौधरी की ये ते पैसे मैं अलग लेना। मैं इन्होंने मालशिया भी आ। अच्छा खान साहब, आप भी बीमार हैं? नहीं जी, कल मेरी डॉक्टर ने कुश्ती है जी। केड़ी नाड़ कुट दी चौधरी, क्यों चपेड़ा खानी है? अच्छा जी चपेड़ा ने मैं तो कोल अलग लेना। वाह जी वाह, तुसी भी बादशाह बंदे हो जी। तुसी मैनू पूछ रहे हो कि मैं बीमार हाँ? आ जेड़ा तुसी सारा देख रहे हो ना जी, ये मेरा फोटो सेशन है। ए खान साहब की जवानी की फोटो है। अच्छा जी। ओ खान साहब की बेशर्मी की फोटो है। आयो डॉक्टर साहब, बिस्मिल्लाह आयो। ये क्या है भाई? ये लगता किसी का डॉक्टर खुल गया। ए नवे डॉक्टर साहब जे इन्होंने बाहर को चपेड़ा मारता रहे। अच्छा, लेकिन इनका ये हशर कैसे हुआ? असल च पिछले हफ्ते यंग डॉक्टर ने इन्होंने कुटिया सी, और कह रहे से अगले हफ्ते भी कुटना है। डॉक्टर साहब बबो किथे है कुर्सी ਤੁਹਾਡੀ? वाह जी वाह, माशाल्लाह। की वायरल इन्फेक्शन। ये छींकने लगे थे? ये निच मारन लगे तो सवेरे उड़न लगे ने। और जिन्हें सेहतमंद है अगर छिक आ जाती इन्होंने पाट जाना सी। माशाल्लाह अपने ना तोड़े आजे। डॉक्टर साहब पार्ट टाइम केले भी बेचते हैं। शुगर लो हो रही है। हाँ जी, केले दी। अच्छा, ये डॉक्टर यहाँ पर किस सिलसिले में आया है, मैं जानना चाहता हूँ। ਸਾਰੇ ਯੰਗ ਡਾਕਟਰਾਂ ਦੀ ਜਦੋਂ ਹੜਤਾਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਨਾ, ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਨਾ ਕਿ ਮੈਂ ਡਾਕਟਰ ਹਾਂ, ਉਹਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਥੇ ਲਾ ਲਿਆ। वैसे डॉक्टर साहब तुसी निच मार क्यों नहीं देखो बारी? ये नीचे कसीटी नहीं कई कवरी मारना। बाकी छींक अब ऐसे तो नहीं आ जाती?
एक छींक ये तो किसी वजह से आती है, और दूसरा यॉनिंग, जब आपको जमाही आए। जमाही कंटेजियस है, किसी को जमाही लेता देखें आपको भी आ जाएगी। ए निश दा कोई तरीका दसो डॉक्टर साहब इन्हां नूं, साडी ते जान छडाओ ना। सूरज के सामने बैठे थोड़ी देर, उसकी तरफ देखें हल्का सा, और बस छींक आ जाएगी। शुगर लो हो गई। इन्हें ओली ओली टेबल भी खा जानी है। बाहर 8-9 लूंगर खा के है। सर अकेले सबसे ज्यादा कौन खाता जी? वो जिसमें पोटेशियम की कमी हो, या बंदर। ए पोटाश केस है या दूसरा? चेक कर लो मजीद नू। हाँ जी। थोड़ा जिहा थल्ले, अरे थोड़ा जिहा इधर करके ना, बस इत्थे खुरक। अच्छा मैं तंदुरुस्त हाँ, सारा दिन मैनू चेक करता रहता है। आप हर वक्त मैं कहने ते मारनी, मैं ते मारा ना। एडा फजूल आदमी सुते पे भी खाता रहता है। तो मामा सुते पे दी शुगर लो नहीं हो सकती? भाई पॉइंट तो है, और यदि शुगर को 3-4 मन लो हो जाती। डॉक्टर साहब भाई हो, मैं क्यों बैठा? मेरा मोरा हिले है, मैंने मोह चाहिए। डॉक्टर साहब बैठो। अच्छा इन्हें पता भी नहीं कि है कौन। अरे वाह, जी बड़े खुश लग रहे हैं आज ते हैं। अच्छा भाई बड़ी मुबारक हो तुम लोगों को। थैंक यू सर, थैंक यू सो मच। आपके मुतालबात बिलाखिर मान लिए गए। मैं तो पहले दसिया सी कि 100 गंडा भी खाएंगे, 100 चित्र भी। अच्छा मुतालबात तो तुम्हारे तस्लीम हो गए जी, तो काम पे वापस क्यों नहीं आ रहे हो? सर आ रहे हैं भी, हम 1-2 दिन तो देना सेलिब्रेशन के। असी तो माल रोड दे तो जाके भंगड़े पाने ने। आ यंग डॉक्टर ने भंगड़ा पाना है ते इन्हें टोआ पाना है। तेरे टोई च बैग भी केले खाना है। सर चूंकि ये गवर्नमेंट करप्ट है और आपको पता है करप्ट हमेशा बुज़दिल होता है, ठीक, तो हमें यकीन था कि ये बुज़दिल गवर्नमेंट हमारे मुतालबात माने ही माने। मियां साहब ने मनना नहीं सी, इन्हें डराया उन्होंने। किसने? आ डॉक्टर केले ने। ये डॉक्टर केला। मियां साहब जो मिलन आए ना पीछे केलियां दा ट्रक सी। सर इस गवर्नमेंट को डराना कोई मसला ही नहीं है, हमने साबित कर दिया है। आपने जिस फ्रेटर्निटी, जिस स्ट्रेंथ का मुजाहरा किया है, मैं तो इससे कमेंडेबल समझता हूँ। सर सियासी तहरीक भी अब यंग डॉक्टर्स ही चलाएंगे। वाह वाह वाह, जिस तरह वकला हमेशा बारिश का पहला कतरा हुआ करते थे, वो बेचारे बड़े मायूस हैं। जब से इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी वाला तमाशा निरा मखौल निकला, ये बेचारे बहुत डिसइल्यूजन है। लेकिन सर हम डिसइल्यूजन नहीं होंगे, हम साबित करेंगे। ये पनामा भी मनणगे, ये नंदीपुर भी मनणगे, ये ऑरेंज ट्रेन भी मनणगे। जी मैं मनान दिया, उन्होंने सारा कुछ मान जाना जी। जिस तरह कह रहे हैं उन्होंने वो कुछ भी बन जाए जरा उन्होंने कीता ही नहीं। भाई यंग डॉक्टर्स एक तहरीक है और उसमें बहुत ताकत है। उन्हें जी ताकत है सर, इहदे च कशिश भी है। ओदे कशिश है ना, इहदे च निच है। किसमें? ए डॉक्टर केले च। डॉक्टर साहब दी वजह तो है सारा कंप्लीट होया। इन्होंने बतख बन के इhtजाज कीता सी। बतख किसे कह रहे थे तुम? इन्हें दोवां च बतख कौन लगदा? सर गल सुनो। हाँ जी। जेड़ा इhtजाज उन्होंने उत्थे कीता सी, हाँ जी, ओदा एक सीन तुहानू दिखाइए। नहीं हम नहीं इंटरेस्टेड। सर की हो गया? सर हमारे मुतालबात माने गए, हम सेलिब्रेट कर रहे हैं, आप जेलस हैं हमसे? यार ये क्या बात हुई जेलस है? हमारा टाइम थोड़ा सा है, तुम तंग कर रहे हो। नहीं 2-3 मिनट दे दो। छोटा सा चलो बैठो नहीं अभियो। चलो चलो ओ बारी बरसी कटन गया ते खट के ले आंदे लाचे। करप्शन फड़ी जानी सी, खत लेके आ गए चाचे। करप्शन फड़ी जानी सी, खत लेके आ गए चाचे। करप्शन फड़ी जानी सी, खत लेके आ गए चाचे। ओ बारी बरसी कटन गया ते खट के ले आंदी जोड़ी। अच्छा क्या खट के क्या ले आंदी? जोड़ी जोड़ी तुसी अपने कान क्यों नहीं साफ कराओगे? खट के ले आंदी जोड़ी। जोड़ी नहीं जोड़ी। एहतसाब कुवारा रह गया, कोई खोल के ले गया कोड़ी। एहतसाब कुवारा रह गया, कोई खोल के ले गया कोड़ी। ओ बारी बरसी खटन गया ते खट के ले आंदियां तारा। तेरे सदके तारा
ना लता दे गरीबां दा पैसा खा के हुण झूठन जास ते कारां गरीबां दा पैसा खा के हुण झूठन जास ते कारां गरीबां दा पैसा खा के हुण झूठन जास ते कारां गरीबां दा पैसा खा के हुण झूठन जास ते कारां गरीबां दा पैसा खा के हुण झूठन जास ते कारां ओ बारी बरसी कटण गया ते खट के ले आंदा आलू ये बारी बरसी जरा गरीब सी बिलावल दियां मौजा लगियां कोई अंकल ते कोई खालू बिलावल दियां मौजा लगियां कोई अंकल ते कोई खालू बिलावल दियां मौजा लगियां कोई अंकल ते कोई खालू ओ बारी बरसी खटण गया ते खट के ले आंदी किरपाने सरदार लगा शेरा मौसम तरने दा ते गवाच गया इमरान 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 मौसम तरने दा ओ बारी बरसी खटण गया ते खट के ले आंदा पतासा पनामा दा बयान सुन के मेरा निकल गया हासा पनामा दा बयान सुन के मेरा निकल गया हासा पनामा दा बयान सुन के मेरा निकल गया हासा पनामा दा बयान सुन के मेरा निकल गया हासा मियां दा बयान सुन के मेरा निकल गया मियां का नहीं वो कह रहा पनामा का ਅਸੀਂ ਜਾ ਰਹੇ ਮੀਆਂ ਦਾ ਉਹ ਮੀਆਂ ਦਾ ਬਿਆਨ ਸੁਣ ਕੇ ਮੇਰਾ ਨਿਕਲ ਗਿਆ ਹਾਸਾ ਮੀਆਂ ਦਾ ਬਿਆਨ ਸੁਣ ਕੇ ਮੇਰਾ ਨਿਕਲ ਗਿਆ ਹਾਸਾ ਮੀਆਂ ਦਾ ਬਿਆਨ तो दिन हज़रात, आज के शो का वक्त खत्म हुआ। आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह कल। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।